दुनिया भर से देखने और सुनने वालों को जावेद राठौर का सलाम। दोस्तों, आपने तोते तो कभी नहीं उड़ाए होंगे, लेकिन ये मुहावरा तो ज़रूर सुना होगा कि मेरे तोते उड़ गए। तो आज कुछ ऐसा मेरे साथ भी हुआ है कि मुस्लिम लीग नून के लीडरों के बयानात सुनकर मेरे तो तोते ही उड़ गए। पहले तो एक वज़ीर साहब ने कहा था कि जो कोई कहेगा कि पाकिस्तान दिवालिया होने वाला है वो मुल्क दुश्मन होगा। और आज दूसरे वज़ीर साहब ने, बल्कि वज़ीर दफ़ा साहब ने ये कह दिया कि हमारा मुल्क तो दिवालिया हो चुका है, हम डिफ़ॉल्ट कर चुके हैं और मैं एक दिवालिया मुल्क का वज़ीर हूँ। और फिर एक और बयान जो मुस्लिम लीग के सीनियर नायब सदर ने दिया, 2 हफ्ते पहले उन्होंने कहा था कि 22 नवंबर तक हमारी हुकूमत ही नहीं थी, और आज उन्होंने ये इंकशाफ किया है कि हमारी हुकूमत आज भी नहीं है। मोहतरमा, आप कहना क्या चाहती हैं? क्या वाकई आपकी हुकूमत नहीं है, या आप इस मुल्क के अवाम को बेवकूफ़ समझती हैं और आप ये समझती हैं कि जैसे मोहतरम आपके बुजुर्गवार और चाचा साहब लोगों को बेवकूफ़ बनाते रहे, अपोजिशन के लोगों के ख़िलाफ़ मुकदमात दर्ज कराते रहे झूठे और सच्चे, और ये कहते रहे कि हम पेट फाड़ कर कौम के पैसे निकालेंगे, माहदे करके आप लोग मुल्क से जाते रहे, तो फिर आप ये कह रही हैं कि आपकी हुकूमत नहीं है। तो किसकी हुकूमत है फिर? ये तो बताएं। शहबाज शरीफ कौन है आपके? वो क्या आपके चचा नहीं हैं? आपके दादा के बेटे नहीं हैं? माना कि आपके अबू की हुकूमत नहीं है, लेकिन आपके चचा की हुकूमत है, और हमारे कल्चर में चचा को भी अबू का ही दर्जा दिया जाता है। और आप किस तरह रोज़ बयान बदलती हैं, और आप बरी ज़िम्मा होना चाहती हैं जो कारनामे इस हुकूमत ने किए हैं, जो मईशत तबाह की है इस हुकूमत ने, मुल्क को बैंकरप्ट कर दिया है इस हुकूमत ने, आपके चचा ने, जिसमें आप भी शामिल हैं और आपके बुजुर्गवार भी शामिल हैं, जिनकी बाजवा साहब से खुफिया डील के बाद ये सारा काम हुआ। लेवल प्लेइंग फील्ड का फार्मूला जो बाजवा साहब ने चलाया, जो पहले उनकी डॉक्ट्राइन थी, अपनी डॉक्ट्राइन के तहत आपके वालिद साहब को उन्होंने छुट्टी कराई, फिर आपके वालिद साहब को वापस ले आए। वो वापस वैसे ही तो नहीं लाए, कुछ तो आप लोगों ने लेन देन किया होगा। वैसे ही तो नहीं शहर में चर्चा कि बाजवा साहब के ससुर जो है आपकी फैमिली से बड़े देरीना ताल्लुकात हैं, और उन्होंने सारा कुछ डीलें कराई हैं, और अभी आप कह रही हैं कि आपकी हुकूमत नहीं है, इसलिए कि लोगों को पता चल गया है कि आप जो कहते थे वो सब गलत था, झूठ था। आप इंग्लैंड से एक अरस्तू को लाए, एक अफलातून को लाए कि वो डॉलर कंट्रोल करेगा। उसने डॉलर 270 पर पहुंचा दिया। उसने मईशत का बेड़ा गर्क कर दिया। 10 महीने पहले जो मुल्क में 16-17 अरब डॉलर रह गए थे, अब वो 2 अरब के करीब पहुंच गए हैं। एक महीने का क्या, 2 हफ्ते का भी आपके पास खर्चा नहीं रहा। हज़ारों कंटेनर जो है वो समुंदर पर पड़े ख़राब हो रहे हैं, जिनमें बुनियादी लोगों की खाने पीने की चीज़ें हैं, दवाइयाँ हैं, दालें हैं, लेकिन आपको कोई असर नहीं हो रहा। किसी चीज़ का कोई आपको गम नहीं है। आपको गम है इक़्तिदार का, और दूसरा गम आपको ये खाया जा रहा है कि लोग इमरान खान के साथ क्यों चले गए हैं, और आप हर सूरत में इमरान खान को रास्ते से हटाना चाहते हैं। अब इमरान खान अकेला नहीं है,
عمران خان کے ساتھ پورا پاکستان ہے، بلا شبہ اس کے اندر عمران خان کا بھی کنٹریبیوشن ہے کہ اس نے ملک سے پیسہ چوری نہیں کیا، وہ ملک میں پیسے لے کر آیا۔ آپ کے پاس اربوں کی جائیداد ہونے کے باوجود آپ نے کوئی ہاسپٹلز نہیں بنایا، آپ لوگوں کی والدائیں مر گئی تو آپ لوگ جنازے میں ساتھ نہیں آئے، لیکن عمران خان کی والدہ مر گئی تو اس نے اپنی والدہ کے نام پر کینسر ہاسپٹل بنایا جہاں کئی لوگوں کا مفت علاج ہوتا ہے۔ امریکہ جیسے ملک میں بھی کینسر کا علاج مفت کہیں نہیں ہوتا۔ اس نے یونیورسٹیاں بنائیں، اس نے پیسہ چوری نہیں کیا، سیاست میں غلطیاں کی ہوں گی، زبان سخت استعمال کی ہوگی، لیکن اس کی نیت میں فطور نہیں ہے، وہ عوام سے مخلص ہے، پاکستان سے مخلص ہے۔ اس نے غریب لوگوں کے لیے ایک ہیلتھ کارڈ دیا، آپ نے وہ ہیلتھ کارڈ بھی چھین لیا غریب سے تاکہ غریب اپنا علاج بھی نہ کرے۔ پہلے غریب بھوک سے سسکیاں لے کے مر رہا تھا، اب وہ بغیر علاج کے ایڑیاں رگڑ رگڑ کے مر جائے اور آپ کو کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ مجھے نہیں نکتہ چینی کرنی، آپ کی ذات کے اوپر مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے۔ آپ جوان دکھنے کے لیے، خوبصورت لگنے کے لیے، کم عمر ثابت کرنے کے لیے اپنے آپ کو کروڑوں کی پلاسٹک سرجری کرا لیں، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے۔ آپ کا اپنا پیسہ ہے، جیسے بھی آپ نے کمایا، لوگ کہتے ہیں لوگوں کا لوٹا ہوا ہے، عوام کا ہے۔ میں یہی سمجھتا ہوں چلیں آپ کا اپنا پیسہ ہے، آپ نے اپنے اوپر خرچ کیا، لیکن عوام پر کیا خرچ کر رہے ہیں؟ عوام سے تو آپ نے روٹی بھی چھین لی ہے، روزگار بھی چھین لیا ہے۔ وہ فیصل آباد جہاں 10 مہینے پہلے مزدور نہیں ملتا تھا، آج وہاں ساری ملیں بند ہو گئی ہیں۔ سیالکوٹ میں یہی حال ہو گیا ہے، لوگوں کے پاس بجلی بھی نہیں ہے، گیس بھی نہیں ہے، اور آپ کے ارسطو صاحب کہہ رہے تھے میں IMF کو ڈیل کر لوں گا۔ I don't care. You don't care because you don't care about the people of Pakistan. آپ کو پاکستان کے لوگ چیونٹیاں لگ رہے ہیں، ان کو کیڑے مکوڑے آپ لوگ سمجھ رہے ہیں۔ کہہ دینے دیجئے مجھے، میں گواہ ہوں خود کہ پہلی بار پاکستان کے اندر جو لوٹا کریسی تھی وہ آپ کے والد صاحب نے شروع کی تھی۔ چھانگا مانگا لے گئے تھے جب محترمہ بے نظیر بھٹو کے خلاف عدم اعتماد کرنے کے لیے، وہاں سے لوٹا کریسی کی بنیاد ہوئی۔ پھر وہیں سے صحافیوں کے اندر لفافہ جرنلزم انٹروڈیوس کرایا آپ نے۔ پھر ماشاء اللہ آپ نے عدالتوں پہ حملہ بھی آپ نے کیا، پھر ججوں میں بریف کیس آپ نے بانٹے، بیوروکریسی کے اندر نیپوٹزم، کرپشن، آپ نے پورا پاکستان کا سسٹم خراب کر دیا ہے۔ آپ کی فیملی ذمہ دار ہے اس کی، کوئی انویسٹیگیشن ہو غیر جانبدارانہ تو آپ کے والد محترم اور آپ کے چچا صاحب اس کے ذمہ دار ہیں۔ سو کالڈ پولیس مقابلوں میں آپ کے چچا نے اور ابھی وزیر داخلہ نے، جو وزیر داخلہ ہیں، کتنے لوگوں کو، بے گناہ لوگوں کو پولیس مقابلے میں مروایا۔ ماڈل ٹاؤن میں بے گناہ لوگوں کے اوپر آپ نے گولیاں برسائیں، اور آپ سمجھتے ہیں کہ اسی طریقے سے آپ لوگوں کو یا پیسے سے خرید لیں گے یا ڈرا کے خرید لیں گے۔ لیکن اب آپ کے سامنے جو شخص ڈٹ گیا ہے، نہ وہ پیسے سے بکنے والا ہے، نہ وہ آپ کے خوف سے ڈرنے والا ہے، اور آپ حواس باختہ ہو گئے ہیں۔ اپنے حواس کھو کر آپ ملک کا سارا سسٹم تہس نہس کر رہے ہیں۔ آپ کو سمجھ نہیں آئی، جمہوری ملکوں میں لوگوں کا سینٹیمنٹس دیکھا جاتا ہے کہ لوگ کیا چاہتے ہیں۔ عمران خان نے اسمبلیوں سے استعفیٰ دیا، میں نے اس کے اوپر تنقید کی کہ نہیں دینا چاہیے تھا۔ لوگ اس کے ساتھ آئے، اتنے جلسے اس نے کیے، لوگوں نے شرکت کی، لوگوں نے اس کے ساتھ والہانہ محبت کا اظہار کیا۔ پھر آپ نے کچھ نشستوں کے استعفے منظور کر لیے، لوگوں کو پتہ اس نے اسمبلی میں نہیں جانا، پھر بھی اس کو ووٹ دیے۔
آپ کو اس کے بعد پتہ لگ جانا چاہیے تھا. اگر کچھ شرم کچھ حیا ہوتی تو اب ویسے ہی اقتدار سے رخصت ہو جاتے مستعفی ہو کر. لیکن نہیں، پھر اس کے بعد اس کو لانگ مارچ کرنا پڑا. پھر آپ نے گولیاں برسائیں، اس کی جان لینے کی کوشش کی. اللہ نے بچا لیا اس کو. اور پھر اس کے بعد اس نے آخری کام کیا، اسمبلیاں تحلیل کی، ایک آئینی اقدام کیا جو آئین کے تحت وہ کر سکتا تھا، یہ سمجھ کر کہ آپ لوگ الیکشنز کرائیں گے، کیونکہ آئین واضح طور پر کہتا ہے. اور میں یہی کہتا ہوں کبھی کبھی کہ خان صاحب آپ بھی الوہین کا شکار ہیں، خوش فہمی کا شکار ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ لوگ آئین پہ عمل کریں گے؟ ان کے لیے آئین کیا ہے؟ ان کے لیے آئین کوئی چیز نہیں ہے. ان کے لیے آئین وہی ہے جو ان کے مفاد میں ہو. جب چاہتے ہیں یہ صلح کر کے باہر چلے جاتے ہیں. انہوں نے کبھی رزسٹ کیا؟ ایک تھا نا غیور آدمی، غیرت مند آدمی، اس نے اپنے آپ کو سولی پر چڑھا دیا اور اس نے کہا میں رحم کی اپیل نہیں کروں گا، میں جنرل ضیاء الحق کے ساتھ گھٹنے نہیں ٹیکوں گا، اپنی جان دے دوں گا. وہ آج بھی زندہ ہے. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ اس کی پارٹی بھی اس کے منشور سے ہٹ گئی ہے اور آپ لوگوں کے ساتھ مل گئی ہے، آپ کی بی ٹیم بن گئی ہے. اور آپ لوگ ویسے ہی نہیں ملے، چونکہ آپ لوگوں کے اصول تو پہلے ہی نہیں تھے، تو لگتا ہے کہ انہوں نے بھی اپنا منشور بدل لیا ہے، آپ کا منشور اپنا لیا ہے، آپ کے اصول اپنا لیے ہیں. پیپلز پارٹی پاکستان کے عوام کے لیے قائم ہوئی تھی، چند اشخاص کے لیے نہیں. ملک جو ہے قائد اعظم نے عوام کے لیے بنایا تھا کہ تاکہ عوام یہاں آزادی سے رہیں، خوشحال ہوں. نہ وہ خوشحالی ہے، نہ وہ آزادی ہے. اور بدقسمتی سے جن لوگوں نے ملک کا دفاع کرنا تھا، اس ادارے کو بھی آپ نے خراب کیا، اس کو بھی پولوٹڈ بنا دیا. جو کچھ پاکستان میں ہو رہا ہے اس کی 100% ذمہ دار پی ڈی ایم کی حکومت ہے اور جنرل باجوہ ہیں. باجوہ صاحب، نواز شریف نے جو بھی جرم کیے تھے آپ کو کوئی حق نہیں تھا وقت سے پہلے مینوپولیشن کر کے اس کو ہٹائیں، اس کی حکومت کو ختم کریں. جانے دیتے عوام کے پاس، عوام احتساب کرتے. پھر اگر عمران خان نے کوئی غلطی کی تھی تو عمران خان کا احتساب عوام نے کرنا تھا. آپ کون ہوتے ہیں کہنے والے یہ ملک کے لیے خطرہ ہے؟ آپ کو کس نے بتایا؟ یعنی آپ عقل کل ہیں، جو آپ سمجھتے ہیں وہی صحیح ہے. خدا کے لیے اس ملک کے ساتھ زیادتی نہ کریں. یہ ملک بڑی قربانیاں دے کے بنایا ہے، ہزاروں نہیں لاکھوں لوگوں نے قربانیاں دی ہیں، لیکن اس ملک کو آپ نے برباد کیا ہے، لوگوں کو یرغمال بنا کے رکھا ہے. یہ اس ملک کے اندر اتنی پراسپیرٹی، خوشحالی آ سکتی تھی کہ پورے ایشیا میں یہ ملک سب سے آگے ہوتا، لیکن آپ لوگوں کی بد اعمالیوں کی وجہ سے، ذاتی انا کی وجہ سے اور ذاتی فائدوں کی وجہ سے یہاں پہنچا ہے. میں آپ لوگوں سے کچھ نہیں کہنا، چونکہ آپ کو اثر نہیں ہوگا. آپ نہ دھیمی آواز سے بات سمجھ آتی ہے آپ کو، نہ اونچی آواز سے سمجھ آتی ہے. آپ سے بات کرنے کا کوئی فائدہ نہیں، یہ بھینس کے آگے بین بجانے والی بات ہے. لیکن میں پاکستان کے عوام سے کہتا ہوں کہ لوگوں اٹھو، یہ وقت ہے. ملک اس وقت شدید بحران میں ہے. آپ لوگ نہیں اٹھیں گے، یہ جو پی ڈی ایم والے یہ چپکے رہیں گے، نہ ان کو باہر سے مدد آئے گی، نہ ان پہ کوئی ٹرسٹ کرے گا، اور نہ ان کے اندر یہ ویژن ہے کہ یہ ملک کو اس دلدل سے نکال سکتے ہیں. میں بتاتا ہوں فارمولا، 1 سال کے اندر اندر یہ ملک جو ہے سارے قرضے کم از کم 50% دے سکتا ہے، اور 5 سالوں کے اندر ملک سیلف سفیشینٹ ہو سکتا ہے. یہ عمران خان کر سکتا ہے اگر اس کے ساتھ صحیح لوگ ہوں، صحیح اس کے ایڈوائزرز ہوں. عمران خان کیوں کر سکتا ہے؟ کہ لوگ اس پہ ٹرسٹ کرتے ہیں. اگر ہر باہر سے ایک ایک پاکستانی جو ہے وہ $1000 $2000 بھیجے
दुनिया भर से कितने रुपए बनते हैं, हम लोग अफोर्ड कर सकते हैं, हर महीना 1 साल 2 साल तक माना पाकिस्तान को भेज सकते हैं। लेकिन जब नज़र आए कि वहाँ कोई दयानतदार है, जब आप जैसे बददयानत लोग बैठे हों, तो कोई एक पैसा 1 टका भेजने के लिए तैयार नहीं होगा। पहले भी आपने एक स्कीम शुरू की थी, कर्ज उतारो मुल्क संवारो, मैंने भी उसके अंदर लाखों जमा करवाए थे उस अकाउंट में, उसका पता ही नहीं चला, अकाउंट बंद हो गया, खा गए आप लोग सारे पैसे। आप लोगों को जो मदद बाहर से मिलती है, ज़लज़ला ज़दगान की आप मदद खा गए, सैलाब ज़दगान की मदद आप खा गए, आप पे लोग क्यों ट्रस्ट करें? मेरा पीटीआई से ताल्लुक नहीं है, मैं पीटीआई का मेंबर नहीं हूं, ना वोट दिया है। शायद अब मुझे मौका मिला तो मैं ज़रूर दूंगा वोट, और अब मैं सपोर्ट इसलिए कर रहा हूं पीटीआई को और इमरान खान को कि आप लोग जो है जो कुछ कर रहे हैं खिलवाड़ मुल्क के साथ और अवाम के साथ, वो नाकाबिले बर्दाश्त हो गया है। हर जी शऊर आदमी जो शऊर रखता है उसको पता है। क्या अगली वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इमरान खान के ख़िलाफ़ जो प्रोपेगेंडा इंडिया ने किया, उसके कैरेक्टर असैसिनेशन के लिए वही आगे आपने भी किया, आपने वहाँ से बाय किया, आप यूज़ हुए और आप यूज़ होते रहे हो, क्योंकि आपके अंदर वो उतनी सूझबूझ नहीं है कि आप जियो पॉलिटिक्स को, इंटरनेशनल पॉलिटिक्स को समझ सकें। आप लोगों को बस 2 से 4 बनाना आता है और लूट खसूट आता है, इसके अलावा तो कुछ नहीं आता। चलें, मैं माजरत चाहता हूँ अगर किसी को मेरी बातों से तकलीफ़ हुई हो, लेकिन ये मेरे दिल की बातें हैं, सच्ची बातें हैं। मुझे रोज़ लोगों की कॉल्स आती हैं, किस हालत में हैं लोग बेचारे, कई लोगों के पास खाने के पैसे नहीं, इलाज के पैसे नहीं हैं। तो लोगों की हालत ज़ार देख के अफसोस होता है। मैं यहाँ रहकर अगर कुछ और नहीं कर सकता, अल्लाह ने मुझे ज़बान दी है तो मैं इसका इस्तेमाल कर सकता हूँ, वो मैं कर रहा हूँ और वो मैं करता रहूँगा इंशाअल्लाह। चलें दोस्तों, अपना ख्याल रखिएगा और मेरी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि लोगों के अंदर आगाही पैदा हो और लोगों को मालूम हो कि सिर्फ पीटीआई के लोग नहीं, आम पाकिस्तानी भी जो है वो इस वक्त इमरान खान के साथ खड़े हैं, पीटीआई के साथ खड़े हैं, चूँकि उनको इन लोगों से कोई खैर की तवक्को नहीं है। चलें, अपना ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज़।